अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा की जानिब से जो इल्ज़ामात लगाए गए और जिस तरीके से लियाकत चट्टा ने इंकशाफात किए, उन इंकशाफात के बाद उसूलन तो ये चाहिए था, क्योंकि जो इल्ज़ामात लियाकत चट्टा ने धांधली के लगाए हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा के ऊपर लगाए हैं। इन इल्ज़ामात के बाद और इन इंकशाफात के बाद इन दोनों को ये चाहिए था कि फ़ौरन इस्तीफ़ा देते, फ़ौरन रिज़ाइन करते, अपने ओहदे छोड़ते और एक हाई लेवल, टॉप लेवल का एक जुडिशल कमीशन बनता। वहाँ पर जो है वो सारी इंक्वायरी होती, वहाँ पर जो है इसकी सारी इंक्वायरी की जाती और दूध का दूध और पानी का पानी किया जाता और आवाम के सामने हक़ाइक़ जो है वो रखे जाते, क्योंकि ये अवाम के मैंडेट की चोरी का मामला है, अवाम के वोटों की चोरी का मामला है। इसलिए ये छोटा मामला नहीं है। एक तो सरकारी खजाना होता है और एक अवामी वोट के ऊपर डाका होता है। सरकारी खजाने के ऊपर डाका ये भी बड़ा सीरियस किस्म का जुर्म है, जो कि इमरान खान ये बात करता है इनके मतलब शरीफ खानदान, जरदारी खानदान के मतलब कि ये सरकारी खजाने के ऊपर सप बन के या अस्ता बन के बैठ जाते हैं और लूटमार करते हैं, जो कि अब दोबारा से इन लोगों ने एक इत्तेहाद करके सिलसिला शुरू करना है। तो इमरान खान ना सिर्फ इसके खिलाफ है, सरकारी खजानों के ऊपर लूटमार के खिलाफ है, बल्कि इमरान खान वोट चोरी और वोट के ऊपर जो टाका मारा गया है इसके भी इमरान खान के खिलाफ है। अब ये जो लियाकत चट्टा कमिश्नर रावलपिंडी की जानिब से इल्ज़ामात और इंकशाफात किए गए, उसके बाद तो उसूलन ये चाहिए था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस्तीफ़ा देता और इंक्वायरी होती है और जो उसूलन पीटीआई की 180 नशिस्तें बनती हैं, जो कि बैरिस्टर गौहर खान और पूरी पीटीआई कई मरतबा बता चुकी है कि हमारी कहाँ कहाँ सीटें चुराई गई हैं, चोरी की गई हैं, और अगर उनको मिलाया जाए, शामिल किया जाए तो हमारी 180 सीटें बनती हैं आम इंतखाबात के अंदर। कोटा में ला लिया जाए तो वो 200 से ऊपर निकल जाता है नंबर सीटों का, जो कि 2/3 मेजॉरिटी बड़ी आसानी के साथ बन जाती है इमरान खान की। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक इंक्वायरी कमीशन बनाया गया या इंक्वायरी कमेटी बनाई गई। उस इंक्वायरी कमेटी का आज आखिरी इजलास है, आखिरी इजलास हुआ है और उसके बाद जो है इसकी रिपोर्ट जारी कर दी जाएगी। अब ये जो 2-3 इजलास हुए इंक्वायरी कमेटी के अंदर, इंक्वायरी कमेटी के वहाँ पर हुआ क्या है इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ और इसका फैसला क्या आ सकता है, जो कि लग रहा है रिटन ऑन द वॉल है, यानी कि निविष्टा दीवार है या सामने लिखा हुआ है कि क्या फैसला आ सकता है। ये जो इन्होंने कमेटी बनाई है, इंक्वायरी कमेटी, इलेक्शन कमीशन ने खुद ही, भाई इलेक्शन कमीशन के ऊपर तो इल्ज़ामात हैं, उन्होंने खुद ही इंक्वायरी कमेटी बनाती है। अब ये जो इजलास हुए हैं इनकी कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और इसका फैसला क्या आ सकता है ये मैं आपको बताता। देखिए, ये असल में मामला शुरू होता है उस दिन जब कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा PSL की इफ्तिताह के लिए तकरीब वहाँ पर होती है, वहाँ पर पहुँचते हैं, मीडिया के साथ बात शुरू करते हैं, तो अचानक से PSL की बजाय वो निकल जाते हैं इलेक्शन की तरफ और इंकशाफात से भरपूर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर भूचाल आ जाता है। वहाँ पर ये कहते हैं कि पिंडी डिवीज़न के अंदर जो हल्के हैं, कौमी असम्बली के जो 13 हल्के और सूबाई असम्बली के 26 हल्के, वहाँ पर बड़े पैमाने पर धांधली की गई है ROs के ज़रिए से, DROs के ज़रिए से, और इस धांधली का जो हुक्म है इसके अंदर बराह रास्त जो 2 शख्सियात मुलविस हैं, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान सिकंदर सुल्तान राजा और दूसरे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा। ये अब कमिश्नर रावलपिंडी ने जब इंकशाफात कर दिए तो पूरे पाकिस्तान के अंदर भूचाल आ गया। अब इस सिचुएशन में जब PTI, ना सिर्फ PTI बल्कि बाकी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, जिसके अंदर GDA की पार्टी शामिल थी, जमीयत उलमा इस्लाम की जमात शामिल थी और इस तरह के बहुत सारे लोग शामिल थे, वो तमाम के तमाम इस बात के ऊपर वो एहतजाज कर रहे थे और धांधली के ख़िलाफ़ उनकी जानिब से बड़ा शोर मचाया जा रहा था कि आप लोगों ने धांधली की है और ये धांधली का जो अब मामला है आखिरकार किसी किनारे लगना चाहिए
اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، پتہ لگنا چاہیے کہ کون اس میں ملوث ہے اور کس نے یہ دھاندلی کی ہے، کون اس کے اندر ذمہ دار ہے۔ وہ سارے یہ شور مچا رہے تھے، لیکن مچا لے اس کے اوپر کوئی کسی کے کانوں پر جوں تک رینگی ہو۔ لیکن جب یہ کمشنر راولپنڈی نے اتنے بڑے انکشافات کر دیے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے خود سے ان کے اوپر تو الزام ہے، انہوں نے ایک انکوائری کمیٹی بنا دی، اور انکوائری کمیٹی کے اجلاس جو ہوئے ہیں 3-4، آج آخری ہوا ہے، اور اس کے بعد 1-2 دن کے اندر یہ فیصلہ سنایا جا سکتا ہے، اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر۔ اس کے جو اجلاس ہوئے اس میں قومی اسمبلی کے 13 اور صوبائی اسمبلی کے جو 26 حلقے ہیں یہ پنڈی ڈویژن کے اندر، وہاں کے تمام آر اوز کو، تمام ڈی آر اوز کو، ریٹرننگ آفیسر اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز، ان کو بلایا گیا، ان کے بیانات لیے گئے ہیں اور ان کے بیانات کو قلم بند کیا گیا ہے۔ اب ان کے بیانات اور ان کے بیانات کی حیثیت کیا ہے؟ جس دن یہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کی جانب سے انکشافات کیے جاتے ہیں، ٹھیک اس کے اگلے دن 24 گھنٹے کے بعد تمام آر ایس کو، ڈی آر ایس کو کمشنر آفس کے اندر بٹھایا جاتا ہے، نئے کمشنر کو لایا جاتا ہے، ڈپٹی کمشنر کو وہاں پر بٹھایا جاتا ہے، اور ان کی سربراہی میں آر ایس ڈی آر ایس کو بٹھا کے ایک پریس کانفرنس کروا دی جاتی ہے، جس کے اندر تمام آر ایس جو کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے الزامات یا انکشافات ہیں ان کو مسترد کرتے ہیں، ان کی تردید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر تو کوئی پریشر ہی نہیں تھا، ہمیں تو کسی نے کچھ کہا ہی نہیں تھا، ہم تو یہاں پر انڈیپینڈنٹ کام کر رہے تھے۔ تو وہ جو انکشافات تھے انہوں نے براہ راست وہاں پر پریس کانفرنس کر کے مسترد کر دیا ہے۔ تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کی جانب سے کیا بیانات ریکارڈ کیے گئے ہیں، اور جب انہوں نے کھل کر یہاں پر بتا دیا، انہوں نے ان الزامات کو مسترد کر دیا اور الیکشن کمیشن کی حمایت کر دی، حمایت میں کھڑے ہو گئے اور کمشنر راولپنڈی کے خلاف کھڑے ہو گئے، تو وہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ تحقیقات جو ہے وہ ایک ایسے پلیٹ فارم کے اوپر کی جائے جہاں پر ایک آزاد انڈیپینڈنٹ انکوائری کمیشن بناؤ، جوڈیشل کمیشن بناؤ، وہاں پر یہ تحقیقات کی جائے، جس میں کم از کم الیکشن کمیشن آف پاکستان موجود نہ ہو اور اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان موجود نہ ہو، ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن ہو، انڈیپینڈنٹ کمیشن اس کی انکوائری کرے اور وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرے، اور عوام کا جو ووٹ بینک ہے، عوام کا جو اس وقت ووٹ چوری کیا گیا ہے، ان کے اوپر جو ڈاکہ مارا گیا ہے، اس کے اوپر تحقیقات ہوں، اس کے اوپر ایک جوڈیشل انکوائری ہو، اس کے اوپر مکمل طور پر چیزوں کو سامنے لایا جائے اور پتہ چلے کہ آخرکار کن لوگوں نے اس کے اوپر ڈاکہ مارا ہے۔ اب جو کمشنر راولپنڈی ہے اس نے تو بڑے ہی اسٹریٹ انداز سے بتا دیا ہے کہ اس میں کون کون ملوث ہے اور کس طریقے سے یہ سارا آپریشن کیا گیا، اور یہ نون لیگ والے اور بڑی نون لیگ کے حمایتی لوگ اور صحافی کچھ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ وہ کمشنر کا کیا تعلق ہے کسی بھی ڈویژن کے ساتھ یا الیکشن کے ساتھ، یا کمشنر کا کیا تعلق بنتا ہے، جبکہ اگر تھوڑا بہت کوئی بیوروکریسی کو جانتا ہے اس کو یہ پتہ ہے کہ کمشنر ایک ڈسٹرکٹ کا یا ڈویژن کا سربراہ ہوتا ہے، اور باقی جتنی نیچے انتظامیہ کی مشینری ہے وہ اس کے ماتحت ہوتی ہے، اور یہ انتہائی اہم ترین پوسٹ تصور کی جاتی ہے۔ تو ان کے ذریعے سے آپ جتنی انتظامیہ ہے نیچے اس کو آپریٹ کر سکتے ہیں، اس کو چلا سکتے ہیں، اور جو بھی آپ حکم دیں گے آخرکار وہ نیچے تک امپلیمنٹ ہوگا، ایگزیکیوٹ ہوگا۔ اس وجہ سے ان کی جو پوزیشن ہے وہ بڑی اہم ہے، اور ان کا جو دیا ہوا حکم ہے وہ بڑا اہم ہے، اور اگر وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ میں نے حکم دیا یا میں نے کہا آر ایس کو، ڈی آر ایس کو اور نیچے انتظامیہ کو، ماتحت لوگوں کو، تو پھر ان کی بات کے اندر وزن ہے۔ لیکن جو الیکشن کمیشن ہے وہ اس بات کے اوپر بضد ہے کہ نہ ہی ہم نے اس کی انکوائری کرنی ہے، نہ ہی اس کی تحقیقات کرنی ہے، نہ ہی کوئی جوڈیشل کمیشن بننا ہے۔ جہاں پر چیف الیکشن کمشنر انہوں نے ایک پریس ریلیز دے دی اور خود سے ایک انکوائری بنا دی کمیٹی، ادھر سے چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہ بھی خود بخود میڈیا کے دوستوں کے سامنے آ گئے اور انہوں نے بھی ایک ویڈیو کلپ ریکارڈ کروا دیا کہ ہمارا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو یہ اتنا سادہ معاملہ نہیں تھا جس طریقے سے سادگی کے ساتھ اس کو لپیٹ دیا گیا ہے۔ ووٹ چوری کا
بہت کے اوپر ڈاکہ مارنے کا بڑا سیریس قسم کا چارج تھا، الزام تھا، لیکن اس کو چھپایا جا رہا ہے اور اس کو انڈر دا کارپٹ کیا جا رہا ہے تاکہ حقائق جو ہے، حقیقت جو ہے کہ ہوا کیا ہے، وہ عوام کے سامنے نہ لائی جا سکے، اور یہ جو PDM 2 بنایا گیا ہے اس کا کہیں شراسہ نہ بکھر جائے۔